بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق اجمعين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على اشرف الاولين والاخرين وخاتم النبيين الذي سمي في الآفاق بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الهداة المهديين لا سيما بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة الأبدية على أعاديهم ومنكر فضائلهم من أول ظلمهم إلى لقاء يوم الدين أما بعد قال الحكيم في كتابه المتين قوله الحق وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب قال إمام الغريب المظلوم الذي قتل العطشان في يوم عاشوراء في أرض كربلاء قال عند وقت ودائه يا زينب ويا أم كلثوم ويا رقية ويا سكينة ويا رباب عليكن من السلام وَهَذَا آخِرُ الْبِدَاءِ وَعَلَيْكُنَّ الْإِفْتِجَاءُ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ صلوات بے شیخ محمد اللہ نعرہ تکبیر ماشاءاللہ بلا نواز سے نعرہ رسالت پوری طاقت سے نعرہ حیدری جگر کی طاقت سے کہ ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری آپ کی حاجت روائی کے لیے بیمار مریض مریضوں کی شفایابی کے لیے مقروضین کی قرض ادا ہو بانی مجلس کی حاجت روا ہو ان کے رزق میں برکت عنایت فرمائیں اور آپ سب کو خدا کربلا کی زیارت نصیب فرمائیں اور پورے آزاداران سید الشہداء صحت و سلامت سے زندگی کرے اور محرم کو تمام کرے چہلوں کو کربلا پہنچے ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری اونچی آواز خدا انشاءاللہ حاجی صاحب کو شفاء عاجل اور تمام مریضوں کو شفاء عاجل عنایت فرمائے بآواز بلند صلوات آج علی کے چاہنے والوں کے فضائل بیان کرنا ہے اس سینے کا مقام بیان ہوگا جس سینے میں علی کی ولایت ہے جن سینوں میں محمد و آل محمد کی محبت ہے جن سینوں میں آل محمد کی مودت ہے اگرچہ فروعین دس ہے سب کے سب واجب ہے نماز واجب ہے روزہ واجب ہے حج واجب ہے زکوٰۃ واجب ہے خمس واجب ہے امر بالمعروف واجب ہے نہی عن منکر واجب ہے تولا تبرع واجب ہے لیکن اگر ان دس کے دس تمام واجبات کو ایک ترازو میں رکھے اور علی کی ولایت کو ایک ترازو میں رکھے
تو علی کی ولایت کی ترازو بھاری اور وزین ہے. کسی عام عالم نے نہیں کہا, یہ ختم الرسل حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. فرمایا حب علیکن ثقیل, علی کی محبت وزین ہے. وشأن علیکن عظیم, علی کا مقام عظیم ہے. واتباعہ جلیل, علی کی پیروی جلیل ہے. ایسے ہمارے بارے میں بھی روایت ہے, آپ کے بارے میں بھی روایت ہے. پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھائی زندہ رہنے کے لیے ان دلوں کی بھی ضرورت ہے جس میں ولایت محمد و آل محمد ہے. کشش کی ضرورت ہے, محبت کی ضرورت ہے. وہ کون سی چیز ہے جس کو آپ, وہ کون سی چیز ہے جس کی وجہ سے آپ آرام چھوڑ کر یہاں پہ تشریف لائے ہیں؟ کوئی پیدل, کوئی بائک, کوئی ٹریفک, سب کچھ چھوڑ کر, مشکلات چھوڑ کر, جاب سے, نوکری سے ڈائریکٹ آئے ہیں. بعض کھانا کھا کے آئے, بعض بغیر کھائے. کیوں؟ وہ کون سی چیز جو آپ کو یہاں پہ امام بارگاہ بلا رہے ہیں؟ وہ حسین ابن علی کی محبت. نعرہ حیدری, وہ عشق کربلا, وہ عشق قمر بنی ہاشم عباس, وہ عشق شہزادہ علی اکبر. عاشقان, اور عاشقان ہوتے ہیں بڑے زبردست, فہیم, ذہین, آپ کوئی کم نہیں ہوتے. اللہ نے آپ کو ایسے جمع نہیں کیا ہے. علی کے چاہنے والوں کو آدم سے پہلے اللہ نے ان کا فہرست مکمل کر لیا. نعرہ حیدر, خدا نے پہلے آدم کی خلقت سے پہلے قیامت تک آنے والے شیعہ, قیامت تک آنے والے محب اہل بیت, قیامت تک آنے والے علوی, روایت میں شیعہ بھی آیا ہے, علوی بھی آیا ہے, محب بھی آیا ہے, اور چاہنے والے کا بھی اضافہ سے سب کے لیے روایت موجود ہے. کلکم فی الجنہ, گناہگار ہو یا باتقوا ہو, سب کے سب جنت میں چلے جائیں گے. فقط گناہگاروں کا درجہ نیچے ہوگا, متقین کا درجہ بلند ہوگا. قیامت میں متقین کے درجے بلند ہوں گے, لیکن علی والے سب کے سب جنت میں چلے جائیں گے. عقیدہ ہے؟ ماشاءاللہ, ہاتھ اٹھا کے ایسا جواب نہیں, پورا گلے کی طاقت سے نعرہ حیدری. نہیں نہیں پھر بھی میری آواز بلانے, آپ کی آواز سے پوری طاقت سے نعرہ حیدری. ایک شخص آیا امام صادق علیہ السلام کی خدمت میں, اور کمزور سا ہوا تھا بندہ, امام کا شیعہ تھا, پتلا سا ہوا ہے, تھوڑا رنگ بھی متغیر ہے. بھائی کیا ہوا؟ کہا مت پوچھ مولا, آپ کے دشمنوں نے اتنا تانا دیا, اتنا تانا دیا, ہمارے تو خلاف بغاوت ہے, اور ہمیں کہہ رہے ہیں یہ لوگ بس لوگ ہیں. امام یوں ٹیک لگا کے بیٹھے تھے, کھڑے ہو گئے. کہا کیا؟ کہا مولا ہمارے خلاف ہمیں لوگ ذلیل سمجھتے ہیں, کیوں تمہارے گناہ کیا ہے؟ کہا ہمارے گناہ یہ کہ ہمارے سینے میں آپ کی ولایت ہے, ہمارے سینے میں آپ کی محبت ہے. ہم کہتے ہیں امام صادق کے معجزے ہیں, وہ لوگ مانتے نہیں. ہم کہتے ہیں ہمارے امام مردوں کو زندہ کرتے, وہ مانتے نہیں, بس اللہ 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 کہتا رہتا ہے. اور ان کو نہیں معلوم ہے نظام کائنات اللہ اپنے ولی کے ذریعے جاری کرنا. طاقت سے ماشاءاللہ حیدری. بھائی جو پیچھے ہے وہ بھی علی کا نام بلند کرے, میں دیکھ رہا ہوں سکرین پہ جو دیکھ رہے ہیں, ہاتھ اٹھا کے کہے نعرہ حیدری. اللہ آپ سب کو سلامت رکھیں. امام نے فرمایا کیا؟ یہ آپ کے مقام ہے. کہا بھائی ہمارے خلاف تو بغاوت ہے,
اور کہہ رہے ہیں یہ دنیا اور آخرت تمہارے نہیں بس اللہ کہتے رہو. ہم کہتے بھائی اللہ تک جانے کے لیے وسیلہ چاہیے. اگر اس امام بارگاہ پہ چھت پہ جانا ہے ایک پاؤں اوپر اٹھائے ایک پاؤں نیچے رکھے تو گر جائے گا. نعرہ حیدری. اگر کوئی ڈائریکٹ اللہ تک جانا چاہے وہ جل جائے گا. سیڑھی کے بغیر چھت پہ نہیں جا سکتا, علی کے بغیر خدا کا نہیں جا سکتا. طاقت سے حیدری. اسی لیے پیغمبر ختم الرسل نے فرمایا ان الحسین مصباح الہدا والسفینۃ النجا. حسین نجات کی کشتی ہے اور حسین ابن علی ہدایت کے چراغ. حسین وسیلے کے بغیر کیسے چھت پہ جائیں جی؟ اگر پل کے بغیر دریا کراس کرے کیا ہوگا بولو؟ محترم پانی صاحب اسے سمندر تک پہنچا دے گا. پل کے بغیر اگر دریائے سندھ کو کراس کرنا چاہے, ویسے ہے دریائے سندھ بھی شیعہ ہے. نعرہ حیدری. نوٹ بھی شیعہ ہے دریا بھی شیعہ ہے. پاکستان میں رہنا ہے تو رہو نہیں تو چارہ نہیں ہے, سب شیعہ ہے. پنجاب بھی شیعہ ہے. پنجاب پانچ دریا کے نام پہ پنجاب ہے. نعرہ حیدری. اور یہ دریا بھی شیعہ ہے. اگر کوئی کہتے نہیں ہے تو اگر شیعہ نہیں ہے تو کم سے کم عزاداروں کے رہنے والی مٹی تو اس میں شامل ہے. یہ 350 کلومیٹر گلگت بلتستان کے پہاڑ اور کوہ ہمالیہ کے پڑا پہاڑوں کو کراس کرتے ہوئے داخل ہوتا ہے. کم سے کم اذان تو سنتے ہیں. اشہد ان علی ولی اللہ. نعرہ حیدری. ارے ہاتھ اٹھا کے پوری طاقت سے. علی کے نام میں طاقت ہے, سکون ہے. علی کے نام میں ایمان ہے. علی کے نام سے تیرے ایمان میں اضافہ ہوگا, تیرے اعمال کے وزن ثقیل ہوگا. یہی پاسپورٹ ہے, یہی ویزا ہے جنت میں جانے کا. یہ پیغمبر نے فرمایا جواز حب علی کے جواز علی الصراط. صراط کے لیے پاسپورٹ چاہیے. پاسپورٹ ولایت علی ہے. جہنم میں نہ جانے کے لیے کارڈ چاہیے. کارڈ وہ کارڈ ولایت محمد و آل محمد ہے. والجواز صراط علی الجواز علی الصراط برات من النار اور امان من عذاب اللہ. اور امان ہے جب بھی کوئی عذاب ہمارے طرف آئے گا ہم جیب سے ولایت کی کارڈ دکھائیں گے. نعرہ حیدری. میں نے آج آپ کے فضائل بیان کروں. آج شیعوں کے مقام. پوری طاقت سے ہاتھ اٹھا کے علی کے چاہنے والے جیسے مجھے یقین ہے کہ روایت کے مطابق آپ غدیر میں تھے. غدیر میں تھے یا نہیں یا نہیں تھے؟ اگر نہیں تھے تو کوئی بھی علی ولی اللہ کہہ نہیں سکتا. حدیث میں ہے غدیر میں محمد کی من کنت مولا فہاز علی مولا. جبریل سے لے کے خاتم تک, خاتم سے لے کے قیامت تک ہر پتھر ہر شجر ہر زیرو ہر سمندر ہر ذرے ذرے نے من کنت مولا صاحب کہا ہے. جس کو توفیق ملا ہے وہ شیعہ بنتا گیا ہے. بس پتہ چلا ہمارا جسم نہیں تھا غدیر میں, روح ارواح تھے اور ہم نے لبیک کہا. من کنت مولا کہا تو ہم نے لبیک یا رسول اللہ کہا. نعرہ حیدری. سب ہاتھ اٹھا کے, سب ہاتھ اٹھا کے غدیر کے ساتھ عہد و پیمان کرے. نعرہ حیدری. پیغمبر امام صادق علیہ السلام فرمائے کیا تمہارے خلاف کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا ہمارے خلاف کہہ رہے ہیں کہ یہ شیعہ تو ایسے ویسے ہیں؟ امام کھڑے ہو گئے, پھر ٹہلنا شروع کیا. کہا تم لوگوں کے خلاف؟ جی ہمارے خلاف. امام علیہ السلام نے فرمایا واللہ ثم واللہ, خدا کی قسم خدا کی قسم, ہمارے دشمن تمہارے تلاش میں جہنم میں ڈھونڈتے پھریں گے, ایک بھی علی کا چاہنے والا جہنم میں نہیں جائیں گے. پھر ایک عجیب حدیث فرمایا درود بھیجے محمد و آل محمد پہ. ان من یمن العرش
منابر من نور. غور کریں اس حدیث پر، عرش مجید کے دائیں جانب منابر من نور، نور کے بڑے بڑے منابر نصب کیے گئے ہیں. ممبر، ممبر کی جمع ہے منابر. یمین عرش پر بڑے بڑے نور کے ممبر نصب ہے. توجہ ہے، رجال وجوہہم من نور، اور ایسے لوگوں کا مجمع وہاں پر بیٹھے ہیں جن کے چہرے نورانی ہے. جن کے چہرے کیا ہے؟ نورانی ہے. رجال وجوہہم من نور، ان کے چہرے چاند کی طرح چمک رہے ہیں اور نورانی ہے. لیسو، یہ حدیث ہے، یہ امام کے زبانی جاری حدیث ہے، لیسو بی انبیاء ولا شہداء. یہ جو نور کی ممبر پر نورانی لوگ ہیں، نہ نبی ہے نہ شہداء ہے. فقال له فهم هؤلاء، یا رسول اللہ، اگر نبی نہیں ہے، اگر شہید نہیں ہے، تو اتنا نورانی لوگ کون ہے؟ فرمایا هذا شیعہ علی ابن ابی طالب، یہ علی کے چہرے والا شیعہ. حل رکھے، ماشاءاللہ، حیدری. ہم الذین تواصوا فی اللہ، وہ اللہ کی خاطر اکٹھا بیٹھتے تھے. مخدوم صاحب نے یہاں پہ گردیز صاحبان نے مجلس کے اہتمام کیا تو سارے علی والے ادھر آ کے جمع ہو گئے. کوئی کہیں پہ گھر میں، وہ تراسو فی اللہ، آپس میں جمع ہوتے تھے. وہ تخاو فی اللہ، اللہ کی خاطر وہ آپس میں اخوت برداری کرتے تھے. وہ تحاب فی اللہ، ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. فدخل علی ابن ابی طالب، پیغمبر یہ فرما رہے تھے، علی اچانک داخل ہوئے، فرمائے جو میں تعریف کر رہا ہوں، ہم و شیعت ہذا، اشار الی علی ابن ابی طالب، وہ خدا کی قسم علی کا شیعہ ہے جن کا کردار یہ ہے جو یمین عرش پر نورانی ہوا. اس ولایت کی قیمت ہے. اور ہمارے گناہ، اللہ تعالیٰ نے گناہوں کا کفارہ محمد و آل محمد کی محبت میں قرار دیا ہے. ابھی آپ صبح ڈیوٹی پہ جاتے ہیں، ہے نا، ڈیوٹی پہ جاتے، واپس آتے، اپنے ڈیوٹی پر گئے اور واپس آیا، خدا فرشتوں سے کہے گا لکھو. پروردگار کیا لکھوں؟ کہا لکھو حسن، لکھو یہ عبادت کر رہے تھے. مولا یہ تو اپنے ڈیوٹی پہ گئے. کہا ہاں ڈیوٹی پہ گئے، لیکن دشمنان علی جو ان کے خلاف بولتے تھے سن کر ان کو تکلیف ہو گیا ہے، یہی تکلیف ان کے گناہوں کا کفارہ ہے. ہاتھ اٹھا کے، ہاتھ اٹھا کے، ہاتھ اٹھا کے، ماشاء اللہ، حیدری، اللہ اکبر. لکل ان اللہ، اب آپ گناہ ہم سے سرزد ہوتے ہیں، اللہ نے علی والوں کی طرف سے فرشتوں کو رکھا ہے کہ وہ ہمارے طرف سے استغفار کریں. واہ واہ، نعرہ ہے ادھر. ابھی آپ ادھر شاگرد بھی بیٹھے، کوئی بندہ جی میں بیٹھ کر آپ کی طرف سے زیارت کرائے، پیسہ دے، آپ اس کو شکریہ ادا نہیں کریں گے؟ جی شکریہ ادا نہیں کریں گے؟ علی کی ولایت کا شکریہ ادا کریں. کیوں؟ علی کی وجہ سے ان اللہ و ملائکہ و ارواح النبیین یستغفرون لشیعۃ آل محمد، خود خدا اور فرشتے اور نبیوں کے ارواح تسبیح لے کر علی کے چہرے والوں کے لیے استغفار کرتے ہیں، آپ کے لیے استغفار کرتے ہیں. ہاں بھائی، یہ قرآن کی آیت ہے، توجہ ہے، پریشان تو نہیں ہو رہے، یہ قرآن کی آیت ہے. الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون ومن حوله یستغفرون للذین آمنوا، وہ فرشتے جنہوں نے اللہ کے عرش کو اٹھائے ہیں. اللہ کے، بولو ساتھ اللہ کے، میرے ساتھ بولو اللہ کے، جو اللہ کے عرش کو اٹھائے ہیں اور جو عرش کے گرد طواف کرتے ہیں. یستغفرون للذین آمنوا، یہ لوگ زمین پر ایمان لانے والے، علی کی ولایت پر رہنے والوں کے لیے استغفار کرتے ہیں، اے اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر دے علی کے صدقے.
ताकत है, एटम है, एटम। आज भी अली की विलायत, आले मोहम्मद की विलायत की बरकत से हम जी रहे हैं और हम जिंदा हैं। हमारा रिज़्क का बंदोबस्त हो रहा है तो मौला इमाम ज़मान के सदक़े हो रहा है। हमारे अवराद सलामत है तो मौला के सदक़े सलामत है। ये आसमान गिरा नहीं है तो अली की विलायत पर कायम है ये आसमान। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किसी ने कहा मौला आसमान के लिए सुतून नहीं है, इस इमाम बारगाह के लिए कितने सुतून है, सुतून के बगैर छत कायम नहीं रह सकता। मौला इतने बुलंद आसमान के लिए कोई सुतून नहीं है। इमाम ने फरमाया तुम्हें नजर नहीं आ रही है, हम आले मोहम्मद सुतून अर्श खुदा और आसमान है, आसमान का सुतून हम आले मोहम्मद, अर्श का सुतून हम है, लोहो कलम पर हमारा नाम लिखा है, कुर्सी अपने जगह पर नहीं ठहरी। तो खुदा ने अली की विलायत को करार दिया, कुर्सी अपने जगह पर ठहर गई, अर्श ठहरा, लोह ठहरा, कलम ठहरा, आसमान के सितारे अपने निजाम में है तो हम आले मोहम्मद की विलायत। अल्लाह अकबर। अंतुम फी इबादल्लाह व इश्तिहाद बिहुब्बिल्लाह वल्लाह मा आता रसूलल्लाह गैरुकुम। जिन्होंने अली वलीउल्लाह कहा, हकीकत में रसूलल्लाह की इताअत इन्होंने की। रसूलल्लाह की इताअत, अंतुम इज्जतुल इस्लाम व खैरु लकुम मा मिनकुम अब्दुन इब्तलाहु बिबलियतिन फसबरा। अली की विलायत पर तुम्हें कोई मुसीबत आ जाए, तुम्हें कोई मुसीबत आ जाए, परेशानी आ जाए और तुमने अली की वजह से सब्र किया, अजर अल्फ शहीद, 1,00,000 शहीद का सवाब तेरे आमाल में लिखा जाएगा। खुदा कितने आसान नहीं है आले मोहम्मद की विलायत। और जन्नत में कहा कुल्लुकुम फिल जन्ना, हर अली वाले जन्नत में जाएंगे, आप जहन्नम में जाएंगे ही नहीं। तो फिर सजा गुनाह, पहले तो अल्लाह तौबे को कबूल फरमाएगा आजादारी की वजह से, बिलफर्ज कोई निकल भी जाए तो आलम बरज़ख से हौज़े कौसर तक का काफी है, वहां पर अली बैठे, वहां पर अली बैठे। नारा है दरी, हाथ उठा के कहे नारा है दरी, पूरी ताकत से। इस्लाम में इतनी अजमत है कि जहन्नम की आग की हरारत खत्म हो जाती है, इस्लाम में इतना अजमत है कि जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं। नारा हैदरी, अल्लाहु अकबर। खुदा की कसम, अमीर अल मोमिनीन की दुआ की जरूरत है, मौला की दुआ की जरूरत है, इमाम जमान की दुआ की जरूरत है, आले मोहम्मद की दुआ की जरूरत है। और अगर उनकी दुआ शामिल हाल हो जाए तो तकदीर बदलने में कोई देर नहीं लगता। नारा हैदरी, हर का तकदीर कैसे बदला, हर का तकदीर कैसे बदला, जो 4 घंटे पहले लानती था 4 घंटे बाद कश्ती हुसैन में आने के बाद अलैहिस्सलाम बन गया। ये ताकत है विलायत हुसैन इब्न अली में। खुदा की कसम, इमाम फरमाते हैं लकद मात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पैगंबर दुनिया से जा रहे थे, खुद मौला अली फरमाते वह हुआ साखितुन अला जमी उम्मत, तमाम ला इला अल्लाह कहने वालों से नाराज जा रहे थे, सबसे नाराज गए। पैगंबर अली फरमा रहे, पैगंबर का सर मेरे आगोश में था और मुझसे कहा अली मैं सारी उम्मत से नाराज जा रहा हूं सिवाय अली आपसे और आपकी शियों से मैं खुश जा रहा हूं। नारा हैदरी, इस आजादारी की कीमत है, इस मातम की कीमत है, इस जुलूस की कीमत है, इस अलम की कीमत है, कीमत इस जुलजना की कीमत है, इस सीने जनी की कीमत है, इस सियाह कपड़े की कीमत है। मैंने कल भी अर्ज किया, आज भी अर्ज करता हूं, ये परचम यूसुफ के कमीज से कम नहीं है।
اگر یوسف کی قمیض سے یعقوب کی آنکھوں کی بینائی واپس آتی ہے تو عباس کے پرچم سے ہماری آنکھوں کی بینائی واپس. مردہ زندہ ہو تو کوئی تعجب نہ کرو, وہ یوسف سے نسبت ہے, یہ عباس سے نسبت ہے. نعرہ حیدری, پوری طاقت سے ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری. باہر والے وہ بھی علی کے نام پہ ہاتھ اٹھائے نعرہ حیدری. آج حاجت لے کے جانے, حاجت اپنی مرادیں برآوردہ کر کے جانے. باب الحوائج ہے عباس, باب الحوائج. ابھی میں تھوڑا فضائل پڑھوں گا, تیار ہے؟ عباس باب الحوائج ہے, باب الحوائج. آج پرچم عباس کے زیر تلے جن کو بیٹا نہیں ہے بیٹا لے کے جانا ہے, جن کو بچہ نہیں ہے بچہ لے کے جانا ہے, جن کے قرضے ہیں قرض ادا ہو کے جانا ہے. یقین کے ساتھ ہے, یقین ہے یا نہیں؟ اپنے مرادیں عباس برآوردہ کریں گے, برآوردہ. جوان بیٹا, جوان بیٹیاں, جو نوکری نہیں ہے پریشان ہے, بڑا سب عباس کے پرچم تلے ہر مسئلہ حل ہوگا. عقیدے کی ضرورت ہے, عقیدے کی. علی کے بیٹے میں کوئی کمی نہیں ہے, ہمارے عقیدے میں کمی ہے. نعرہ حیدری. ایک عورت آئی, ابھی میں تو فضائل پڑھ رہا تھا لیکن چلو یہ جملہ یاد آیا. ایک عورت آئی جس کا جوان بیٹا مر گیا تھا, کہا عباس گھر میں کوئی بھی نہیں, نہ میرا شوہر ہے نہ کوئی کمانے والا. عباس ایک جوان بیٹا تھا وہ بھی مر گیا, میں تیرے حرم سے واپس نہیں جاؤں گی جب تک میرا بیٹے کو زندہ نہ کرے. عباس عیسائی مسیح کی طاقت مسیحیت تجھ میں ہے, عیسیٰ اگر مردوں کو زندہ کرتے تھے تو تو علی کی جان ہے. اے علی کے بیٹے مردوں کو زندہ کرو. یہ آیت اللہ چربندی نے اپنے منتر اعمال میں یہ واقعہ لکھا ہے, علامہ مجلسی نے بھی اس معجزے کو لکھا ہے. نیند تو نہیں آ رہی؟ آج اپنے حاجت عباس سے لینا ہے, لینا ہے یا نہیں؟ ہاتھ اٹھا کے کہ لینا ہے. کہے غدیر والا نعرہ بلند کرے نعرہ حیدری. اس عورت نے کہا عباس میں جوان بیٹے کے بغیر گھر نہیں جاؤں گی. ادھر سے عباس نے ایک لیٹر لکھا ایک فرشتے کے ذریعے حضرت امام حسین کی خدمت میں. امام نے دعا کی, خدا کی طرف سے جواب آیا, حسین یہ موت حتمیہ ہے, میری مشیت میں اس کی موت ہے, اس میں تبدیلی نہیں ہے. فرشتہ واپس ہے, عباس زندہ نہیں ہو سکتا. توجہ ہے, اونچی آواز سے درود بھیجے محمد و آل محمد. امام حسن کے پاس سفارش کے لیے بھیجا, امام حسن کو بھی خدا نے یہی جواب دیا. امام علی کے پاس بھیجا, ان کو بھی یہی جواب دیا. رسول اللہ کے پاس بھیجا, ان کو بھی یہی جواب دیا. بی بی دو عالم کے پاس بھیجا, ان کو بھی یہی جواب دیا. عباس نے پھر لیٹر لکھا, عورت میرے حرم میں بیٹھی ہے, جب تک بیٹا نہیں دے گا واپس نہیں جائے گی. پنچتن پاک نے مل کے دعا کیا, اللہ نے کہا میرے ارادے اور مشیت میں اس کی موت ہے, اور اس کو زندہ کرنا میرے ارادے کے خلاف ہے, اور میں اپنے ارادے میں تبدیل نہیں کر سکتا. اس وقت عباس نے پھر ایک خط لکھا, یا رسول اللہ خدا سے کہے یا یہ جوان بیٹا زندہ کرے, یا کل سے میرے حرم سے باب الحوائج کا لقب اٹھا دے, باب الحوائج کا لقب اٹھا دے. آواز آئی, عباس باب الحوائج رکھنے دو, میں اپنے ارادے میں تبدیل کرتا ہوں. حیدری, عباس باب الحوائج نہیں اٹھا سکتا, رہنے دے باب الحوائج, تیرے دروازے میں رہنے دے. اللہ نے اپنی مشیت کو تبدیل کیا, باب الحوائج کو تبدیل نہیں کیا. نعرہ حیدری. ہاتھ اٹھا کے پوری طاقت سے عباس کے نام پہ اٹھائے تاکہ قیامت میں کام آئے گا. نعرہ حیدری. خدا کی قسم, میرا موضوع ابھی آگے بڑھ رہا تھا لیکن اچانک عباس کا یاد آیا. دوسرا واقعہ بھی بتاؤں, درود بھیجے محمد و آل محمد. آ بیٹھے, آ بیٹھے.
درود بھیجو محمد علی. بھائی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں یہ احساس ہوا. سولہویں پارہ ہے اور جس میں دو صفحہ یہ واقعہ ہے. توجہ میری طرف. قمر بنی ہاشم عباس میں کوئی کمی نہیں تھی. قمر بنی ہاشم عباس اگر نبی کے لیے ویکینسی ہوتی تو عباس نبی بھی بن سکتے تھے. یہاں پہ ہمارے علم کلام یوں حل کرتے ہیں, علی اکبر میں کوئی نبی نہ بننے کی کوئی ایسی بات نہیں تھی. علی اکبر اور علی ابوالفضل عباس اس قابل تھے. اگر 15واں امام ہوتا تو عباس ہوتا. اس کا مثال یوں پیش کرتا ہوں بھائی, لاہورتان میں ایک ڈی سی کے لیے کرسی ہے. ڈی سی دو نہیں تھے, ایک ڈی سی کی ضرورت ہے. اگر ڈی سی دوسرے ڈی سی کی ضرورت پڑے تو بندوں کی کمی نہیں ہے. اگر خاتم الانبیاء پر مہر نہ لگتا اور امام 12 کے علاوہ اور بڑھنا چاہتا تو عباس موجود تھے. عباس میں کوئی کمی نہیں ہے, علی اکبر میں کوئی کمی نہیں ہے, حضرت سیدہ زینب میں کوئی کمی نہیں ہے. کمی ویکینسی کی ہے. ویکینسی اللہ کی طرف سے محدود ہے. نعرہ حیدری. میرے ہاتھ ذرا کھولو بھائی, ابھی میں عباس کے فضائل میں نے بیان کرنے جا رہا ہوں. ہاتھ کھول کر کہے نعرہ حیدری. کنجوسی نہیں کرو, گلے پھاڑ کے کہے نعرہ حیدری. اللہ آپ کو سلامت رکھے, کیونکہ ایک ایک علی میں آپ کے گناہوں کا کفارہ ہے. ایک ایک نام علی سے گناہوں کا کفارہ, اپنے گناہوں کا کفارہ, والدین کے گناہوں کا کفارہ, مرحومین کے گناہوں کا کفارہ نام حیدر کرار میں ہے. چونکہ پیغمبر خدا نے فرمایا علی تیرا نام زبان پہ جاری نہیں کر سکتا مگر مومن, تیرے چار نام سے نکال نہیں کر سکتا مگر منافق. نارا حیدری. ہمارے بنی ہاشم عباس علمی اعتبار سے عباس عباس ہے, معنوی اعتبار سے عباس عباس ہے. میں اب ایک واقعہ قرآن سے بیان کرنا چاہتا ہوں جس واقعے میں یہ ثابت ہوتا ہے. اب یہ نہیں کہنا کہ اعجاز بہشتی نے نبی سے بھی ان کے مقام کو بڑھایا. نہیں, نبی نبی ہے. عہدے کے اعتبار سے موسیٰ نبی ہے, علم کے اعتبار سے عباس افضل ہے. عہدے کے اعتبار سے خضر نبی ہے, علم کے اعتبار سے امام حسین خضر سے افضل ہے. ابھی میں قرآن سے ثابت کروں یا نہیں کروں؟ نیند تو نہیں آ رہی, مجمع تیار ہے. پھر باہر اندر سب اٹھا کے ہاتھ اٹھا کے کہے نعرہ حیدری. قرآن حضرت موسیٰ کریم اللہ تھے, شک ہے اس میں؟ کریم اللہ تھے, اللہ سے بات کرتے تھے, صاحب تورات بھی تھے, صاحب شریعت بھی تھے, علم بھی تھا, شریعت بھی تھی, کتابیں بھی نازل ہوئی اور اللہ کا جلیل پیغمبر تھا. اور کوئی معمولی بات نہیں ہے. آج عمران خان ملتان میں کسی کو فون کرے آؤ مجھ سے ملاقات کے لیے, پتہ نہیں وہ جوتے بھی ادھر پھینک کے چلے جائیں گے. وزیر اعظم بلا رہا ہے نہیں کوئی وزیر اعظم آپ کو بلائے, یا کوئی آیت اللہ خامنہ ہی بلائے, یا امام زمان بلائے. اگر خدا موسیٰ سے کہے انی ربی رب, میں تیرا پروردگار ہوں, کچھ تو ہے نا بندے میں کہ خدا کے ساتھ بات کر رہا ہے. نعرہ حیدری. لیکن پھر بھی دل میں ایک بات آ گئی, میں کلیم اللہ ہوں, صاحب تورات ہوں, علم کا مالک ہوں, صاحب شریعت ہوں, تم سارے نبی میرے انڈر میں ہے. ایک مرتبہ سوچ آیا, خدا کو اچھا نہیں لگا, کہا موسیٰ تم سے بھی بڑھ کر میرا بندہ ہے. ہاں ایک اور بندے بھی ہے, تمہاری شریعت کہاں گئی, تمہارا علم کہاں گیا؟ کہ مجھ سے بھی بڑا؟ جی ہاں آپ سے بھی بڑا. ابھی تک میرے علم میں نہیں تھا کہ آپ کے علم کے رسائے اس تک نہیں ہے. نعرہ حیدری. کہاں ہے؟ جاؤ اس کی تلاش میں جاؤ. من عبا عبد من عبا, میرے ایک بندے سے ملاقات ہو گئی. یہ قرآن کی آیت ہے, نہیں تو نہیں آ رہی نا. میرے بندے سے ملاقات ہوئی, کہا کون ہے؟ کہا مجھے خضر نبی کہتے ہیں.
ابھی میں محترم مخدوم صاحب کی خدمت میں قاسم کرتی ہوں، میں نے کہا ہوں محترم ایک گھنٹہ مجھے دو، میں آپ کے پاس درس پڑھنا چاہتا ہوں، تو کم سے کم ادب یہ ہے، اگر میں نالائق شاگرد بھی ہوں تو ادب یہ ہے، انشاءاللہ میں آپ کو درس پڑھاؤں گا، آپ ہمت کرنے کی ضرورت ہے۔ موسیٰ خضر سے گزارش کرتے، میں نبی ہوں، میں صاحب تورات ہوں، لیکن آپ سے درس دینا چاہتا ہوں۔ خضر نے دو ٹوک جواب دیا، اچھے شاگرد نہیں ہو، انکا لن تستطیع معی صبرا، میرے ساتھ چل نہیں سکتے۔ نعرہ حیدری۔ موسیٰ نے کہا حضور غلطی تو نہیں فرما رہے ہیں، آئی ایم میں کلیم اللہ ہوں، صاحب تورات ہوں، میں نبی ہوں، صاحب شریعت ہوں، فرعون کے ناپ زمین پر رگڑانے والا میں ہوں، نیل کو ٹکڑا کرنے والا میں ہوں، فرعون کو ذلیل کرنے والا میں ہوں، جتنے بھی دعویٰ کرے میرے ساتھ نہیں چل سکتے۔ ارے قرآن خود بتا رہے، توجہ ہے نا، میرے ساتھ چلنے کے لیے علم چاہے۔ کہا میرا جو علم ہے وہ کافی نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ کہا پھر انکا، قرآن کی آیت، انکا لن تستطیع معی صبرا، مثلا گردیزی صاحب میرے لیے فرمائے کہ تم میرے ساتھ چلنے کی صلاحیت ہی نہیں ہے۔ موسیٰ نے کہا چلو، آپ کا کوئی شرائط ہے؟ شرائط یہ ہے کہ خاموش رہو، مجھ پر سوال نہیں کریں، خاموش رہے، مجھ پہ سوال نہ کرے۔ کیوں؟ سوال وہ کرتا ہے جس کے پاس علم نہ ہو۔ نعرہ حیدری۔ میرے عباس کے فضائل بیان کرنے جا رہا ہوں قرآن سے، سورہ ملک کی یہ آیت ہے، تو پورا پارا اس تمام تم جزء تمام تر آیات حضرت موسیٰ پیغمبر، موسیٰ کربلا، خضر پیغمبر اور خضر کربلا، ایک موسیٰ پیغمبر ہے، ایک موسیٰ کربلا ہے، ایک خضر پیغمبر ہے، ایک خضر کربلا ہے، خضر کربلا حسین ہے، موسیٰ کربلا عباس ہے۔ اب تین واقعہ قرآن میں ہے، اس کو بیان کر کے میں میرے مولا عباس کے فضائل یہاں پر کمپلیٹ کروں گا۔ بھئی حضرت موسیٰ نے کہا، صاحب تورات ہونے کے باوجود فرمایا میں وعدہ کرتا ہوں کوئی سوال نہیں کروں گا، کہ اب چل میرے ساتھ۔ چل پڑے، ایک کشتی میں پہنچے تو حضرت خضر نے خنجر نکالا، کشتی پر مارنا شروع کیا، سوراخ کیا۔ موسیٰ نے کہا یہ کیا کر رہے ہو، غریبوں کے کشتی کو سوراخ مت کرو۔ خضر نے کہا میں نے نہیں کہا تھا، آپ سے رہا نہیں جائے گا۔ نعرہ حیدری۔ اے بھائی ہاتھ اٹھا کے، سونا نہیں ہے، ہاتھ اٹھا کے کہے نعرہ حیدری۔ اتنا مجموع اور اتنی کم آواز، پورے شاگرد اس میں علی کا نام گونجنا چاہیے، تاکہ جہاں جہاں علی کے نام پہنچے وہاں وہاں برکتیں رحمتیں آئیں۔ نعرہ حیدری۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ حضرت موسیٰ نے کہا سوری سوری، میں اور سوال نہیں کرتا، آگے بڑھا، اس بچے کو قتل کیا۔ کہا یہ کیا برا کام کر رہے ہیں؟ کہا موسیٰ آپ کے پاس علم نہیں ہے۔ کہا استغفراللہ، سوری، آگے چلے۔ آگے چلا، رات کو مثلا ملتان والے تو ایسے نہیں ہیں، ماشاءاللہ مادوم صاحبان مہمان یہ اتنے خدمت کر رہے ہیں، آپ لوگ خدمت کر رہے ہیں، ہوٹل میں ہے خدمت، لیکن وہ دیہات ایسا نہیں تھا۔ چلو اس سال تو ہمیں آم بھی بیچ رہے ہیں ماشاءاللہ سب۔ نعرہ حیدری۔ لیکن کھجور تو ابھی تک کسی نے بھیجا نہیں، مذاق کر رہا ہوں جی۔ ملتان والے مہمان نوازی ہے یا نہیں؟ ہے یا نہیں بولو؟ مخدوم صاحبان تو ہے، آپ لوگ ہے یا نہیں؟ کیوں شرما رہے ہیں؟ بولو یا ہے یا نہیں ہے۔ اگر دو نبی آپ کے ملتان میں آئے، آپ ان کے ساتھ کیا سلوک کریں گے؟ ہم گواہی دیں گے اچھا سلوک۔ جب مولویوں کے ساتھ اچھا سلوک ہے تو نبی تو ان کے سر کے تاج ہے۔ نعرہ حیدری۔ جب یہ دونوں گئے کسی دیہات میں پہنچے، وہ ملتان والوں کی طرح نہیں تھا، دونوں نبی کہہ رہے ہمیں کوئی جگہ ہے سونے کا؟ کہا نہیں، دروازہ بند کرو، سونے کی کوئی جگہ نہیں۔ بھائی ہم دونوں نبی ہیں، بے شک نبی ہو، ہمارے گھر میں جگہ نہیں ہے۔ بھائی اگر جگہ نہیں تو کھانے کی چیزیں دو، کھانا بھی نہیں۔
حضرت موسیٰ بیچارے تھک تھک کے دن بھر چل رہے تھے, سو گئے. حضرت عیسیٰ خضر نے کہا اٹھو بھائی نماز شب پڑھو. دونوں نماز شب پڑھ کر پھر نماز صبح پڑھو, پھر نماز صبح پھر تعقبہ. رات کو سوئے بھی نہیں ہے, نماز شب بھی پڑھا ہے, پھر تلاوت بھی کی ہے, پھر تعقبات بھی. پھر حضرت خضر کہا اٹھو, یہ جو گری ہوئی دیوار ہے اس کو اوپر چڑھاؤ. اس دیوار کو اوپر چڑھاتے ہیں, آئے اس دیوار کو بناتے ہیں. موسیٰ نے کہا دماغ خراب نہیں ہوا, نہ ان گاؤں والوں نے کھانا کھلایا, نہ گھر میں جگہ دی. اب مجھ سے کہتے دیوار بناؤ. کہا ہاتھ آپ پھر آپ کو بہنی بہن, اب آپ اور مجھ میں جدائی کرتا ہے. ہاتھ اٹھا کے طاقت سے علی والے حیدری. ایک نبی ہے, دونوں نبی ہے, لیکن دوسرے نبی سے جدا ہونا چاہ رہے ہو, خوش ہو رہے. اللہ اکبر. جب خوش ہو گیا تو اس وقت حضرت موسیٰ نے کہا معاف کیجئے. کہا آپ میں علم ہی نہیں تھا نا, آپ صاحب تورات دیں اس سے آگے علم چاہیے. اللہ اکبر. اچھا وہ کشتی جس کو میں نے سوراخ کیا, آپ نے اعتراض کیا, وہ کسی یتیم بچے کی کشتی تھی. بادشاہ آ رہا تھا, ساری کشتی کو لے جانا تھا. میں نے چاہا اس کو سوراخ کروں تاکہ بادشاہ اس کشتی کو چھوڑے اور یتیم کا رزق جاری رہے. اور وہ چھوٹا بچہ جس کو میں نے قتل کیا, آپ نے اعتراض کیا, وہ اس لیے قتل کیا تھا اس کے والدین نیک مومن تھے. یہ بچہ بڑا ہو کر اس کو مارنا تھا والدین کو, اس لیے خدا کا حکم ہوا کہ پہلے اس کو مارے تاکہ مومنین کا نسل جاری رہے. اما وہ دیوار جو آپ تھکے تھے رات کو سوئے بھی نہیں, لوگوں نے آپ کو کھانا نہیں کھلایا, آپ ناراض ہو رہے تھے, وہ دیوار کسی غریب اور یتیم بچوں کا دیوار تھا, اور اس دیوار کے نیچے خزانہ تھا. حکم خدا ہوا کہ اس دیوار کو اوپر چڑھائیں تاکہ یہ بچے بڑے ہو جائیں, ان کا خزانہ ان کو ملے. ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری. تین دن موسیٰ پیغمبر خضر کے ساتھ چل نہ سکے, لیکن کربلا کا موسیٰ 35 سال خضر کربلا کے ساتھ ہے. عباس نے ایک بھی سوال اپنی زندگی میں نہیں کیا. سوال ابن عباس نے آ کے سوال کیا مولا کربلا مت جائے, لیکن قبر بنی ہاشم سے جب حسین نے کہا بہنوں کو لے کے کربلا جانا ہے, عباس نے کہا لبیک یا حسین. علی اصغر کو لے کے جانا ہے, کہا لبیک یا حسین. کہا ہور کے لشکر کو پانی پلانا ہے, اگر موسیٰ ہوتے کہتے دشمن کو نہیں پلاؤں گا. یہ عباس تھے بغیر کسی اشکال کے, حیدری, بغیر کسی سوال کے پانی پلایا. کہا مولا حکم. کہا گھوڑوں کو بھی پلاؤ. کتنے دفعہ پلائے؟ 3 دفعہ پلائے مولا حکم. یہ نہیں کہا مولا ہمیں پانی کی ضرورت ہے, نہیں, جو حسین کہے وہی حکم خدا ہے. عباس کے پاس علم تھا, عباس قبر بنی ہاشم, عباس کے پاس علم تھا. علم کتنا تھا؟ جتنا حسین کے پاس علم ہے اتنا قبر بنی ہاشم عباس کے پاس علم تھا. سوال نہیں کیا, سوال وہ کرتے جو حیران ہو جائے, جو کرتے جس کے سمجھ میں جائے. 35 برس تک قبر بنی ہاشم عباس نے ایک سوال نہیں کیا. علماء فرماتے اس بات کی دلیل ہے جس چیز پر حسین کو ہاتھ آتا تھا قبر بنی ہاشم کو اسی چیز پر ہاتھ آتا تھا. ارے حیدری سلام ہو قبر بنی ہاشم عباس پہ, علم پہ, ان کے شجاعت پر. آپ کو یاد ہے سفین کا واقعہ؟ سفین کے واقعہ یاد ہے, لیکن جس انداز میں میں بیان کر رہا ہوں یہ علامہ مجلسی نے بیان کیا ہے. علامہ مجلسی کہتا ہے عباس کا نام نہیں لیا روایت میں, کہا شاب ایک نوجوان نقاب پہن کے گھوڑے پہ سوار ہو کر جب خیمہ علی سے لشکر شام کی طرف نکلا, لشکر شام میں کہرام مچ گیا. ابھی جنگ نہیں کی, بھاگنا شروع کیا. علامہ مجلسی کہتے ہیں میں بنا میسرہ میں گیا, میسرہ میں میرے بھی قلب لشکر بھی تباہ ہو گیا.
امیر شام خیمے سے نکل کر کہا کیا ہو گیا ہے؟ کہا ایک نوجوان تو آیا ہے. شام والوں نے کہا لگتا تو نوجوان ہے. وفی رعبہ وشجاعتہ وہیبتہ, گھوڑا دوڑانے کا انداز, میدان میں چکر مارنے کا طریقہ علی کی طرح ہے. جس انداز میں گھوڑا دوڑایا ہے یہ وہی انداز ہے جو خیبر و خندق میں علی نے گھوڑا دوڑایا. جس شہامت اور حیبت پر میدان میں داخل ہوا ہے وہ حیبت تو علی کی طرح ہے. امیر شام چیختا رہا یہ علی نہیں ہے, یہ جوان ہے. لوگوں نے نہیں مانا, کہا نہیں انکارو تو دبدبا. توجہ ہے نا, میرے عباس کے فضائل بیان ہو رہے. توجہ ہے نا, ہاتھ اٹھا کے کہنا رہا حیدری. بھئی آواز اتنے مجمع ہے اور آواز کم ہے. نعرہ حیدری, ماشاء اللہ. امیر شام کو آیا غصہ اور اس نے کہا میں امیر کیوں کہتا ہوں؟ نام لینے سے بعض لوگ ناراض ہوتے ہیں. مثلا وہی معاویہ نے کہا کہ اے شاہ سا ایک پہلوان تھا, 900 پہلوان سے وہ مقابلہ کرتا تھا. اے شاہ سا ادھر آؤ. شاہ سا آیا, کہا میری عزت کا سوال ہے بھائی, ایک لڑکے نے پورے میدان مبارزے میں ہلچل مچا کے رکھا. کہا اچھا اس کا کام تمام کرو. کہا میں تو بہت بڑا پہلوان ہوں, میں تو بہت بڑا بہادر ہوں, میں تو 900 پہلوان کے ساتھ اکیلا لڑتا ہوں. میرے 7 بچے پہلوان ہیں, ایک کو بیچتا ہوں اس جوان کا کام تمام کرے گا. کہا بیچ دو, میری عزت بچاؤ. شاہ صاحب نے اپنے ایک بیٹے کو بھیجا, ابھی تک عباس نام نہیں ہے روایت میں, کیا یہ جوان جو خیمہ علی کی طرف سے نکل, چونکہ نقاب میں تھا, علی نے نقاب پہ ابھی فلسفہ نقاب پہ آ رہا ہے. کہا یہ جب اس جوان کے پاس ہی پہنچا, ایک ہی بار میں 2 حصہ کیا. شاہ صاحب نے دوسرے بیٹے کو بھیجا, اس کو اس کے اوپر عباس نے چڑھایا. تیسرا بیٹے کو چلا, اس کے اوپر چلا. چوتھے کو, پانچویں کو, چھٹے کو, اس کے 7 بچوں کے نحس نجس جسم ایک دوسرے کے اوپر چلا. بجلی کی کرن کی طرح عباس نے ان کو میدان سے اٹھایا. جیسے کرن لگ کر بندہ ایک دم نہیں گرتا, ابھی قریب ہی نہیں پہنچتا, وار کی علی کے بیٹے نے ختم کر دی. شاہ صاحب کو آیا غصہ, آخر اسے کیا جملہ کہا؟ اس نے کہا سکلت کا امو کا یا شام, اے شام اب میں خود آؤں گا میدان میں, یوں تجھ پہ وار کروں گا کہ تیری ماں تیری عزامیں روئے. تو جوان نے کہا ذرا آگے تو بڑھو, دیکھتا ہوں میری ماں روتی ہے یا تیری. نعرہ حیدری, آگے تو بڑھو. شاہ صاحب آگے بڑھا تھا, اس جوان نے ایسا اللہ اکبر کا نعرہ لگایا, شاہ صاحب کے لاش کو 7ویں بچے کے اوپر چڑھا. جب یہ منظر علی نے دیکھا نا, تو مولا خیمے سے باہر نکلے, الیہا بنی عباس, عباس عباس عباس, اور اجازت نہیں ہے لڑنے کی. آؤ, کیوں؟ مجھے خوف ہے کہیں لشکر شام تجھے چشم بد نہ کرے, کہیں لشکر شام تجھے چشم بد نہ کرے. آؤ. جب قمر بنی ہاشم عباس واپس آیا, تو علی نے نقاب اتار کے کہا بیٹا یہی خوف تھا, کہیں وہ اپنے آنہس آنکھوں سے تجھے نہ مارے, اس لیے نقاب پہنا کے تجھے بھیجا تھا, اترو گھوڑے سے. عباس جب اترا, فقبل بین عینیہ, عباس کے دونوں آبرو کے درمیان میں علی نے بوسہ دیا اور فرمایا یا عباس واللہ قیامت کے دن ایک منزل آئے گا کہ تیری وجہ سے علی کی عزت میں اضافہ ہو جائے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. بس میں نے ختم کیا, ٹائم آ گیا. خدا کی قسم, جا
جب ام البنین علی کے گھر کے دروازے تک پہنچی تو اندر جانے سے انکار کر دیا. ام البنین نے کہا نہیں, کیوں؟ ایک شرط ہے, وہ شرط یہ ہے علی میں اس شرط پہ فاطمہ کے گھر جاؤں گی کہ زینب و ام کلثوم مجھے ماں نہ کہے. اللہ مجھے ماں نہ کہے, میں ماں بن کے نہیں آئی ہوں, میں کنیز بن کے آئی ہوں, میں حسن و حسین کی خدمت کرنے آئی ہوں. اللہ ام البنین نے کیسے کربلا کے شیر سوار کو تیار کیا, رمدار حسین کو کیسے تیار کیا. کہا بیٹا باس اگر میرا حسین زمین پر ہو تو تو کھڑے رہنا, اگر حسین کھڑے ہو تو طواف کرتے رہنا, حسین کعبہ ہے اور تو حسین کے گرد طواف کر. سلام ہو ام البنین پر, ام البنین کی غیرت پر, ام البنین کی شجاعت پر, اور فاطمہ کے بیٹوں کے احترام کس طرح سے اپنے بچوں کے دل میں ڈھال دیا. شادی سے پہلے, ابھی ام البنین کی شادی نہیں ہوئی تھی, شادی سے پہلے ام البنین نے خواب دیکھا. خواب کیا دیکھا؟ اپنے گھر کے چھت پر بیٹھی ہے, آسمان کی طرف دیکھ رہی ہے, چودھویں چاند آسمان پہ روشن ہے. اچانک چاند آسمان سے جدا ہو کر ام البنین کے آغوش میں بیٹھ گئے, اس کے پیچھے تین اور ستارے آ کر بیٹھ گئے. ام البنین کے آغوش کو اس چاند نے روشن کیا, آنکھیں کھلی. صبح اپنے باپ کے پاس گئی اور کہا میرے بابا آج میں نے خواب دیکھا ہے. بیٹی کیا خواب دیکھا ہے؟ میں نے خواب دیکھا ہے چاند آسمان سے جدا ہو کر میرے آغوش میں آ کر بیٹھ گیا. کہا بیٹی آج میں نے بھی خواب دیکھا ہے, میں نے خواب یہ دیکھا ہے کہ میرے ہاتھ میں ہیرا ہے, محمد عربی مجھ سے مانگ رہے ہیں. کہا یہ ہیرا مجھے دے دو. میں کہہ رہا تھا مولا آپ قربا, اسی دن علی کی طرف سے شادی کی درخواست آ گئی جس دن خواب دیکھا تھا. کہا بیٹا خواب لگتا ہے علی سے تمہاری شادی ہونا ہے, جب حیدر کرار کے گھر جائیں تو حیدر کرار کو یہ خواب بتائے. ام البنین علی کے گھر آئی اور علی سے کہا مولا میں نے یہ خواب دیکھا ہے. فرمایا جو چاند تیرے آغوش میں آیا ہے وہ میرا بیٹا قبر بنی ہاشم عباس. اللہ اکبر, اللہ اکبر. سلام ہو باس پر, شہ سوار کربلا پر سلام, حیبت میں علی, شجاعت میں علی, کردار میں علی. کربلا میں وہ جنگ عباس نے کیا, ایک نیزے کے ساتھ نہر القمہ میں سات مرتبہ عباس داخل ہوئے, سات مرتبہ لشکر نے عباس پر حملہ کیا, 4000 لشکر کو پراکندہ کیا. ابھی پانی کے قریب پہنچاتا تو 7000 نے حملہ کیا. عباس علی کا بیٹا تھا, 7000 کو مار کے واپس آیا تو 8000 نے حملہ کیا, پھر واپس آیا. بعض علماء کہتے 30000 لشکر نے عباس پر حملہ کیا, علی کے بیٹے نے 30000 لشکر کو پراکندہ کیا. اور ہر حملے کے جواب میں 250 300 250 300 پہلوان کو واسطے جہنم کیا. پھر بڑے آرام و اطمینان سے نہر فرات میں داخل ہوئے. اتنا ٹائم تو لگا ہے نا, عباس نہر میں داخل ہوا, سکینہ کے مشکیزے کو پانی سے بھر دیا. بس ابھی مصائب سے پہلے ایک اور واقعہ سناتا ہوں. بھائی 21 رمضان کو وصیت کا ٹائم آیا, علی وصیت کرتے ہوئے ایک جملہ فرمایا, فاطمہ کے بیٹے کمرے میں رہے, فاطمہ کے بیٹوں سے میری وصیت ہے. واہ غربتا! اور علی کی آنکھیں بند ہو گئی. جب آنکھ کھول کر دیکھا عباس دروازے پر پہنچے تھے. کہا بیٹا کہاں جا رہے ہو؟ فرمایا بابا آپ نے فاطمہ کے بیٹوں کو بیٹھنے کہا, میں ام البنین کا بیٹا ہوں. علی نے فرمایا بیٹا آؤ, تو بھی فاطمہ کا بیٹا ہے. زندگی پر, بس میں مصائب کی طرح, زندگی پر عباس نے اخا نہیں کہا, بھائی کہہ کے حسین کو نہیں پکارا, کہا یا مولا و یا سیدی
میرے آقا، میرے مولا، میرے آقا، میرے امام. امام حسین فرماتے تھے بھیا ایک دن تو مجھے بھائی کہو، آپ بھی علی کا بیٹا ہے میں بھی علی کا بیٹا ہوں. عباس فرماتے ہیں مولا میری کیا جرات، میں ام المؤمنین کا بیٹا ہوں، آپ فاطمہ زہرا کا بیٹا ہے. آپ فاطمہ کا بیٹا ہے، زندگی بھر نہیں کہا، لیکن عاشورہ کے دن حسین کی اس آرزو کو عباس نے پورا کیا. کب فرمایا؟ جب عباس کے ابازو کٹ گئے، جب عباس کے تایا ہاتھ جدا ہو گیا. فقط علی یمین والے یسار، پھر بھائے بازو کٹ گئے. جب عباس کے دائیں اور بائیں بازو کٹ گئے ہیں اور سکینہ کے مشکیزے سے پانی بہ گیا، تو پھر نہر نے پھر خیمہ خاک کی طرف رخ کر کے فرمایا یا خا ادرک خاک الاخی، اے میرے بھائی یا حسین اپنے بھائی کے جنازے پہ آ جائے. یہ جملہ سننا تھا حسین عقاب کی طرف دوڑتے ہوئے عباس کے بدن مطہر کے قریب پہنچے اور سر اٹھا کر یہی سوال کہ عباس زندگی بھر آپ نے مجھے اخانی کہا، آج گھوڑے سے گر رہے تھے تو آپ نے مجھے بھائی کہہ کے کیوں پکارا؟ عباس نے جواب دیا میرے مولا میں سوچ رہا تھا میں ام البنین کا بیٹا ہوں، آپ فاطمہ کا بیٹا ہے، لیکن جب میرے بازو کٹ گیا اور میں گھوڑے سے گر رہا تھا میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا فاطمہ آئی ہے جنت سے، میرے کٹے ہوئے بازو اپنے سینے سے لگائے مجھ سے کہہ رہی تھی بنی العباس الی بنی العباس، عباس میرا بیٹا، ہائے میرا غریب بیٹا، ہائے میرا مظلوم بیٹا، عباس تو زہرا کا بیٹا ہے. جب میں نے فاطمہ کے زبانی سن لیا میں ابا فاطمہ کا بیٹا ہوں، تب میں نے آپ کو آخا کہہ کے پکارا واہ محمد واہ علی. حسین کی قبر ٹوٹ گئی آزاداران سید شہدا. اب حسین نے عباس کے سر اقدس کو آغوش میں اٹھایا اور بھائی کے چہرے سے خاک اور خون صاف کرنے لگے. عباس نے امامت کے ہاتھ کو پکڑا، میرے مولا میرے چہرے سے خون صاف نہ کرے، میرے چہرے سے مٹی نہ اتارے. اب حسین نے صاف کرنا شروع کیا، عباس نے سر کو اٹھا کے ریت پہ رکھ دیا، پھر حسین نے اٹھایا تین دفعہ سر مقدس عباس کو آغوش میں لیا، تین دفعہ عباس نے صاف کرنے نہیں دیا، اپنے سر کو زمین پر رکھا. حسین نے فرمایا عباس مجھے اپنے چہرے کی مٹی تو صاف کرنے دے. کہا نہیں مولا ابھی آپ میرے مٹی صاف کرے، میرے آنکھ سے خون صاف کرے، تھوڑی دیر بعد زینے زلجناز سے جب امامت کا سورج غروب ہوگا آپ کا سر میدان کربلا میں ہوگا، مجھے بتاؤ آپ کے چہرے سے خون صاف کون کرے گا، آپ کے سر کو آغوش میں کون اٹھائے گا. اللہ اکبر. میرے بھیا اسی لیے میرا سر بھی ریت پہ رہنے دے. بس آخری مسائل کا جملہ یہ ہے، شمر نے بڑی کوشش کی کہ عباس کے سر کو نیزے پہ چڑھائے، جب بھی نیزے پہ پلن ہوتا تھا عباس اپنے آپ کو زمین پہ گراتا تھا، زخمی سر زخمی پہ زخمی ہو گیا. شمر نے امام سجاد سے کہا، عباس سے کہے نیزے پہ پلن رہے. سجاد امام سجاد فرمایا میرے چاچا پلن نہیں ہوں گے کیوں؟ سیدہ زینب پر نظر پڑتی ہے، عباس شرما جاتے ہیں، اسی لیے عباس لوگ کے نیزے پہ نہیں بیٹھے. کربلا سے شام، کربلا سے کوفہ، کوفہ سے شام، زین پر رہے، سکینہ سے شرمندر رہے. انا للہ